عید الاضحیٰ اور محرم پر پشاور میں غیر قانونی افغانوں کا داخلہ بند کرنے کا فیصلہ۔ پشاور پولیس چیف قاسم علی خان نے بتایا کہ عید الاضحیٰ اور محرم عاشورہ کے موقع پر غیر قانونی افغانوں کا شہر میں داخلہ مکمل بند ہوگا۔ یہ فیصلہ سیکیورٹی خدشات، راہزنی اور دیگر جرائم پر قابو پانے کے پیش نظر کیا گیا۔ قاسم علی خان کا کہنا تھا کہ حساس مقامات اور عبادت گاہوں کا اثر نو سیکیورٹی آڈٹ کیا جائے گا اور اسٹریٹ کرائم پر قابو پانے کے لیے عملی اقدامات بھی اٹھائے جائیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ عید اور محرم کے موقع پر سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے جائیں گے۔ مذہبی تہواروں کے پرامن انعقاد کو یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔